भारतीय अरबपति ताजिर मुकेश अंबानी के छोटे बेटे कई माह से जारी शादी की तकरीबात के बाद फाइनली शादी के बंधन में बन गए हैं। इतनी नमूदो नमाइश, फजूल खर्ची, वक्त और पैसे के ज़िया के बाद आप कोई सबक आमूज तबसरा करना चाहेंगे? नहीं, कोई सबक आमोज, मैंने सबक आमोज करने का तो मैंने कोई ठेका नहीं लिया हुआ और ना मुझे उससे कोई दिलचस्पी है। देखो, मुकेश अंबानी हैं, वो हिंदू हैं, उनका एक अपना कल्चर है, उनके लिए वो हिंदुओं के बारे में मशहूर, मैंने बचपन में सुना है, मैंने तो नहीं देखे, कि वो शादी ब्याहों पे और घर बनाने पे दो ही जगह ज़िंदगी में वो बहुत ज़्यादा खर्च, उनका अपना कल्चर है। मैं हु एम आई टू कॉमेंट। मुझसे तो पूछो कि यहाँ जो छछोरपन होता है, मैं बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना, मुकेश अंबानी मुबारक हो, जो उन्होंने किया वो ठीक होगा, लेकिन जो हम करते हैं, जिन्हें हुक्म क्या है कि तुमने फल खाया तो छिलके बाहर ना फेंको, पड़ोसी के बच्चे को मुमकिन है भूख उठे, उसे महरूमी का एहसास हो। मुकेश अंबानी साहब को छोड़ो आप, मैं नहीं जानता वो कौन है कौन नहीं, और दूसरे ये अरबपति शरबपति, अब कोई नहीं, इट पुट होते करोड़पति निकल जाए। एक ज़माना था मेरे बचपन में 7 लाख फिल्म बनी थी, लखपति होना बड़ी बात थी। अब मतलब ये इसलिए उसको छोड़ दो, ये एक रवैये का, एक कल्चर का नाम है, उनका कल्चर है। अगर है, मैं तो नहीं उनमें रहा कभी, मुझे अपना बताओ। आप ही के प्रोग्राम में पता नहीं कुछ 6 महीने पहले मैंने कहा कि मैं शादियों को, मैं तो जाता जूता नहीं हूँ, अगर कभी मजबूरन जाना पड़े तो इतना लेविश वो देख के मैं सोचता हूँ कि परवरदिगार, मेरा ध्यान ही और तरफ जाता है कि ये जो बहरे 50-50, 55-55, 60-60 साल के बहरे, इनमें से अगर किसी की बच्ची घर बैठी हो, जहेज की कमी हो, तो परवरदिगार ये इसके दिल पे क्या बीत रही होगी, और जिस बच्ची या बच्चे की ये शादी हो रही है, इसके दिल से निकली हुई आह का उस पर क्या असर हो सकता है। तो ये ठीक है, मुकेश अंबानी साहब का एक अपना कल्चर है, अपनी दुनिया है उनकी, मुझे नहीं को लेने देना। गोरे करते हैं, हमारे यहाँ तो मेहंदियाँ आते फलाने चोंचले ख़त्म ही नहीं होते। हमने अरबों की शादियाँ भी अटेंड की हैं। अपनी बात करो, मैंने नहीं ठेका लिया हुआ किसी का। कोई खूबसूरत है उसको अप्रिशिएट करो, बदसूरत है तो गुजर जाओ चुपचाप, रुमाल रख के ना नाक पे गुजर जाओ। रोना है तो अपने रोने रो, पहले अपने रोने रो लें, अगर कोई आंसू बच जाएंगे तो फिर किसी के लिए बहा लेंगे। हसन साहब, इंडोनेशिया में आतिशफशां फटने से राख आसमान में 7 किलोमीटर तक फैल गई। अच्छा, कोई बात नहीं, मुझे अपना एक काला कौल याद आया है। पता नहीं आपने मेरी वो किताब देखी कि नहीं, काले कौल। उसमें एक कौल है कि पाकिस्तानी कौम आतिशफशां के धाने पे बैठ के पिकनिक मना रही है। इस किताब को आए भी कई साल हो गए, उसके कितने एडिशंस छप चुके, पुरानी बात है। सो अपनी बात करो, यहाँ भी इंडोनेशिया में हुआ ये वो ठीक है, को पता होना चाहिए कौन सा ज़माना है। तो उसकी राख तो आसमान में सिर्फ 7 किलोमीटर, हमारे यहाँ को आतिशफशां फटा तो फिर पता नहीं कितने हज़ार किलोमीटर तक जाएगा। और हमारे यहाँ आबादी का आतिशफशां, अगेन मैंने जब कॉलम निगारी शुरू की है तो मैंने 2-3 चीज़ों का ना अपने साथ अहद किया था कि परवरदिगार ये मेरे कबूल करना, मेरा 2.5% ज़कात, एक आबादी के ख़िलाफ़ जंग, हारे जीते उसको छोड़ो, एक था तालीम के लिए, मैं इस तरह मैं 3-4 चीज़ें मैं हर साल लिखता था कॉलम। तो आबादी का जो बॉम्ब है, मैं नहीं जानता, या फिर हम पागल हैं, पता नहीं। ये इतने सारे सियाने हैं इस मुल्क में, बड़े बड़े इदारे हैं, फलाने हैं, इनको नहीं खौफ नहीं आता। माल्थस की थियरी ऑफ पॉपुलेशन भाई सादा सी है, पढ़ लो। जितने आज हो, ज़रा 10 साल बाद कितने हो गए तो खुदा की पनाह ही है यार, तुमसे तो आज का पाकिस्तान नहीं संभाला जा रहा। तो उस वक्त तक अगर अल्लाह ही खैर करे, चलो आगे जी। अच्छा साहब, अवाम पाकिस्तान पार्टी के शाहिद खाकान अब्बासी का कहना है कि असेंबली में बैठे ज़्यादातर लोग इलेक्शन हारे हुए हैं। सुभान अल्लाह, जवाब भी आ गया इसका। लेकिन यहाँ प्रॉब्लम और है, जो जनरली जीत के आए हैं उन्होंने केड़ा कोई माउंट एवरेस्ट पुट लिया, बताएं मुझे। हारे हुए हैं तो जो जीते हुए हैं उनका क्या है? अच्छा, जो पहले जनरली जीत के आए थे उनका बता दो, जो उससे पहले जीत के आए थे उसका बता दो। देखो बात सुनो, ये कौम आज यहाँ खड़ी है ना, तो वो
میرے تمہارے وجہ سے نہیں کھڑی بیٹا, یہ یاد رکھنا. نہ ہمارا تو رول ہی کوئی نہیں. گلی گلی میں ہوا میری ہار کا اعلان, یہ کون جانے کہ میں تو بساط پر ہی نہ تھا. اس ملک میں جتنی جتنی دیر جو اقتدار میں رہا اسی حساب سے قرضہ ان پہ بانٹ دو, ختم ہو گئی بات. اگر تمہیں کو مجبوری تھی مت آؤ نزدیک, مت آؤ. کس نے تمہیں کہا جاؤ گالیاں کھاؤ ذلیل ہو؟ جتنی جتنی دیر جو قرضہ ان پہ بانٹ دو, ان کی شرغوں سے نکالو. یہ جو آپ بات کر رہے ہو کہ بھئی یہ جیت کے آئے, تو بچے جیت کے آئے ہو کہ وہ توپ چلائی ہے انہوں نے. دوسری طرف وفاقی وزیر اطلاعات نے اس نئی سیاسی جماعت پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ ارب پتی سرمایہ کاروں کا اکٹھ تھا, وہ اپنے وقت میں خاموش کیوں تھے؟ اکٹھ تھا تو مطلب یہ مجھے نہیں سمجھ آتی. تو ان کے جو مالکان ہیں, جن کے یہ درباری ہیں, غلام ہیں, کنیزیں ہیں, یہ وہ, اور یہ انہوں نے کہا ہے کہ ارب پتی ہیں. ارب پتی کی تو اوقات ہی کوئی نہیں رہ گی. میں نے ابھی کہا ہے نا کروڑ پتی. تو یہ مجھے بتاؤ نا پہلے جو اپنے مالکان ہیں, بتاؤ مجھے وہ کون ہے, اور کل تک یہ کہاں تھے؟ اس ویلے ٹھیک سن, انہوں نے ریوولٹ کیا, ریئیکٹ کیا, اپنے انسان ہونے کا ثبوت دیا ہے کہ ہم درباری ہیں لیکن کمی نہیں ہے. ختم. وہ ارب پتیوں کا اجتماع تھا. بھائی تمہارا کیا ہے؟ ان کو تو پھر کوئی آگا پیچھا ہوگا شاید, مجھے نہیں پتا, میں نہیں جانتا ان کو. آپ کا تو کل تک کی داستانیں, قصے, کہانیاں, سارا کچھ اٹس آن ریکارڈ. سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے کہ وہ پتہ نہیں کیڑا گیانی زیل سنگھ اور ضیاء الحق واپس میں. تو چھوڑو, مطلب کوئی بات سنو. چمچوں کی قسمیں ہوتی ہیں. جو بھی چمچہ ہوتا ہے لکڑی کا, پھر وہ پیتل تانبے کا, پھر سٹین لیس کا, پھر سونے کا, پھر چاندی کا, طلائی چمچہ. اب ہمارے ملک میں تو پلیٹینم کے اور اس طرح کی قیمتی دھاتوں کے بھی شاید کچھ بھی نہیں ہے. فضول بات ہے. یہ اربپتیوں کو اجتماع تھا تو تمہارا بھوکے نگوں کا ہوتا ہے, جڑے نہیں ہوں وہ ہو جاندے نے. حسن صاحب آگے چلتے ہیں. پی ٹی آئی کے رہنما علی محمد خان نے کہا کہ پرویز خٹک احسان فراموش ہے, بانی پی ٹی آئی کے خلاف گواہی پر افسوس ہوا. دیکھو بات سنو, زندگی میں جس کے ساتھ کبھی کوئی تعلق رہا ہو اس کی حیا خاندانی آدمی کر سکتا ہے. چپ رہو. جسے انجام تک لانا نہ ہو ممکن, کیا کہتے ہیں اسے, خوبصورت موڑ دے کر چھوڑنا اچھا. میری کسی کے ساتھ 2 سال 10 سال 20 سال 30 سال ہوا بھی ہے میرے ساتھ ایک بہت ہی سیریس واقعہ. مجھے میرے بہن بھائیوں نے کہا کہ آپ کیوں نہیں جواب, میں نے کہا نہیں, میں کم ظرف نہیں ہوں. ختم. الزام ہے, جھوٹ ہے, بکواس ہے, جس نے کرنا ہے وہ کرتا رہے, میں نہیں بول سکتا. اکٹھے گزرے ہوئے وقت کا ایک احترام ہوتا ہے. چپ رہو. اچھا, یہ جو بات کی ہے کہ علی محمد خان ہے کہ پرویز ہے احسان فراموش, احسان فراموش, تو پتہ نہیں ہمارے ہاں ایک محاورہ بہت مریم غلط بولا جاتا ہے. جو سن رہا ہے وہ پلیز احتیاط کرے کہ حضرت علی کا فرمان ہے کسی پہ احسان کرو تو ڈرو, خدا کا پناہ, اللہ سے معافی مانگو. احسان کرنا تو انسان کی پہچان ہے. اور احسان کس کو کہتے ہیں؟ احسان کہتے ہیں کسی کی ڈیفیشنسی کو ایڈریس کرنا, کسی کی کمی کو پورا کرنا. وہ بچہ ہے سڑک پار نہیں کر پا رہا, آپ نے کرا دی. وہ کھڑا ہے, اس نے ہاتھ دیا, آپ بھی ادھر ہی جا رہے ہو, اتفاق سے آپ نے اس کو لفٹ دے دی. کسی کی ڈیفیشنسی کو ایڈریس کرنا, اس کو کہتے ہیں احسان. تو حضرت علی نے کیا یہ کہا ہے کہ احسان نہ کرو؟ نہیں. ان کا پورا جملہ ہم ایک اہم ترین لفظ کھا جاتے ہیں کسی کم ظرف پہ. احسان کرو تو اس کے شر سے ڈرو. کم ظرف پہ, عام آدمی پہ احسان, برے سے برا بھی بندہ ہو بھولتا نہیں, جیسچرز ہی نہیں بھولتے زندگی میں. کبھی کوئی آپ کو کسی فلائٹ میں ملا ہو اور آپ کا اس کے ساتھ کوئی چند گھنٹے, 10 گھنٹے, 8 گھنٹے, جتنے بھی خوبصورت گزرے ہوں, تو وہ بھی نام بھول جاتا ہے آدمی, شکل نہیں بھولتا. تو یہ خوبصورت بات ہے. جو ہمارے ہاں جو کہتے ہیں والدین پہ احسان کرو, کس کی مجال ہے کہ ماں باپ پہ احسان کرے؟ ماں باپ پہ کیا احسان کرنا ہے تم نے؟ ہاں, اس کا مطلب اور ہے.
ان کو وقت پہ دوا، وہ اٹھ کے دوا نہیں پی سکتا یا پی سکتی ماں، وہ دوا ڈاکٹر کے لے کے جانا وہ نہیں لے کے جا سکتے، وہ خود نہیں جا سکتے، یہ وہ سارا یہ ہوتی ہیں ڈیفیشنسیز کو پورا کرنا. میرا ہاتھ نہیں ایک جگہ پہ پہنچ رہا، میں نے وہ بلب تبدیل کرنا ہے مجھے، مطلب یہ چھوٹی چھوٹی باتیں، ان میں بڑی بھی شامل کر رہو. اگر اللہ نے آپ کو توفیق دی ہے، ہمت دی ہے، حوصلہ دیا ہے، تو آپ ذرا بڑی سطح پہ کسی کی شادی میں وہ کہتے ہو ہاتھ پوا دو یا فلاں میں جو بھی ہے، یہ بری بات نہیں ہے. سو احسان فراموش کی ڈیفینیشن میں نے رکھ دی. اب میں اس کو کیا کہوں، میں تو اس بندے کو جانتا ہی نہیں، میں نے تو کبھی دیکھا بھی نہیں پرویز خٹک کو، لیکن اپنے مر چکے رشتوں کا بھی احترام واجب ہے، بے شک نہیں کرنا چاہیے. جن کے ساتھ اچھا وقت گزرا ہو ہوش کرنی چاہیے. جی صحیح بات. اس سے آپ کا شجرہ نصب ننگا ہو جاتا ہے، پرابلم ہے. جی